محمد رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لینیج نسب نامہ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لؤی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ